امریکہ نے عمران خان کا دورہ کامیاب قرار دے دیا ترجمان محکمہ خارجہ کا کہنا ہے عمران خان اور ڈونلڈ ٹرمپ کے مذاکرات کامیاب رہے تعلقات میں پیش رفت کا وقت آ گیا ہے مزید بولی کہ افغان امن میں امریکہ کی نیت پر شک نہیں کیا جا سکتا خواہش ہے کہ افغانستان اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کرے اپوزیشن کرپشن پر پردہ ڈالنے کے لیے یوم سیاہ منا رہی ہے تمام مارکیٹس کھلی ہیں اپوزیشن چند لوگ بھی جمع نہ کر سکی صوبائی وزیر اطلاعات میاں اسلم اقبال کی پریس کانفرنس بولے عمران خان نے قوم کو شعور بخشا ہے ملکی مخالفت کرنے والوں کو منہ توڑ جواب دیں گے موسلادھار بارش سے شہر پانی پانی ہو گیا شہر کی اکثر مارکیٹیں زیر آب نشیبی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل بارش کے باعث گاڑیاں بند ہونے سے اور دوسری طرف بجلی غائب رہنے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا پاکستان انڈر 19 کرکٹ ٹیم کا ہائی پرفارمنس کیمپ جونیئر قومی سلیکشن کمیٹی کے اراکین نے کھلاڑیوں کی کارکردگی کا جائزہ لیا بالاکوٹ بارش کے باعث ہونے والی لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے بڑا واہی جل کھٹ کے مقام پر روڈ کل سے بند سیاحوں کی آرمی چیف اور وزیراعظم سے مدد کی اپیل سیاحت کے فروغ کے نام پر کروڑوں روپے فنڈ لینے والی کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی بھی سیاحوں کے لیے کچھ نہ کر سکی اچھی باتیں کرتے ہیں اور لوگوں سے بھی اسی طرح کے رویہ رکھیں میرے ساتھ لوگوں سے بھی کم از کم آپ سے جب وہ ملے لو تو آپ ان کو زبان اچھی ہزارہ پولیس نے ڈی آئی جی ہزارہ کی سربراہی میں پاکستان میں اپنی نوعیت کی پہلی مہرر کانفرنس کا انعقاد کیا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ڈی آئی جی نے کہا ہمیں جمع و تفریق کو چھوڑ کر عوام دوست پولیس بننا ہوگا لوگوں کی جان و مال کا تحفظ کرنا ہمارا مقصد حیات ہونا چاہیے